बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेक्ट्रम सिक्योरिटी से इमरान मेमन एक बार फिर आप लोगों के साथ हाजिर। आज के लिए थोड़ी सी माजरत, शायद थोड़ा सा आप लोगों को आवाज़ में जो है वो मेरे उस तरह से एनर्जी जो है वो शायद नज़र ना आए या महसूस ना हो। उसकी एक सबसे बड़ी रीज़न ये है कि आई एम सफरिंग फ्रॉम अ वेरी सिवियर हेडेक, जो कि माइग्रेन की वजह से मुझे ट्रिगर होता है कभी कभार। तो आज मैं जो है वो उससे सफ़र कर रहा हूँ, जिसकी वजह से मैं आज जो ट्रेडिंग स्ट्रेटजी रिपोर्ट है उस पर भी जो है वो काम नहीं कर सका। लेकिन सिंस आप लोगों के साथ जो एक हमेशा प्रॉमिस रहता है इंडेक्स के आउटलुक शेयर करने का, वो जो है मैं ज़रूर आप लोगों के साथ कोशिश कर रहा हूँ कि शेयर कर सकूँ। 17 अगस्त 2022 का जो एक एक्सपेक्टेड ट्रेंड है वो डिस्कस कर लेते हैं। टैग लाइन मैंने शायद एक हफ़्ते पहले एक टैग लाइन अपनी रिपोर्ट्स में या अपने वीडियो सेशंस में देना शुरू की थी, और वह टैग लाइन थी स्पीड थ्रिल्स बट किल्स। तो ये टैग लाइन अभी भी बरकरार है। आज के सेशन को अगर हम रैप अप करें तो जनाब, इंडेक्स में हमें एक करेक्शन होते हुए नज़र आया, और बुल्स की तरफ से एक ब्रीदर हमने देखा। 185 पॉइंट्स का एक करेक्शन हमने देखा था, और 43,950 का एक हैंडल हमने बताया था। खैर 43,680 से 950 के बीच बहुत स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंसेस और बहुत स्ट्रॉन्ग जिसको कह सकते हैं कि टॉप्स हमने डिस्कस किए थे कल की रिपोर्ट में। आज भी उसको मैं दोबारा से हाईलाइट कर दूंगा। तो अगर हम देखें तो इंडेक्स ने 43,900 के आसपास एक हाई बनाया। 43,887 का हमने इनफैक्ट हाई देखा था, और उसके बाद फिर 43,379 का हमने जो है वो लो देखा, और क्लोजिंग जो है 43,436 पे हमने देखी 185 पॉइंट्स की एक नेट लॉस के साथ। और अगर हम वॉल्यूम्स की बात करें तो KSE 100 इंडेक्स स्टॉक्स में 224.54 मिलियन शेयर्स ट्रेड होते हुए नजर आए, जो कि कल के मुकाबले में 14% डाउन है। आई एम टॉकिंग अबाउट द KSE 100 इंडेक्स स्टॉक्स। बहुत सारे लोग जो हैं वो ऑल मार्केट स्टॉक्स डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन सिंस हम यहाँ पे KSE 100 को डिस्कस कर रहे हैं तो KSE 100 के ही वॉल्यूम्स को हम डिस्कस करेंगे। और आज के जो वॉल्यूम्स में हमने 14% का एक डिक्रीज़ देखा है, डिक्रीमेंट देखा है। उसका इंडिकेशन नज़र आ रहा है कि बुल्स की तरफ से जो है वो एक एग्रेसिव बायर्स की तरफ से इनफैक्ट जो है थोड़ा सा ब्रेक हमने देखा है कि उन्होंने ब्रेक लिया है। आने वाले सेशन की अगर बात करें तो जो सबसे पहले मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये कि इंडेक्स का जो सेशन क्लोज़ हुआ है आज, वो शूटिंग स्टार के ऊपर हुआ है। और ये शूटिंग स्टार का जो फॉर्मेशन था वो बेसिकली 43,900 के आसपास हुआ था। तो ये ज़्यादा सिग्निफिकेंस शो कर रहा है उस रेजिस्टेंस की जो हमने कल भी डिस्कस की थी। और इनफैक्ट वीकली जो मैंने वीडियो सेशंस कंडक्ट किए थे जिसमें मैंने टाइम साइकिल्स की बात की थी, जिसमें मैंने ये बात की थी कि कब कब इंडेक्स में जो है वो एक यूफोरिया वाली कंडीशन जो है वो बनती रही, और उसके बाद किस तरह से चीज़ें जो हैं वो फॉल का शिकार हुई। आई एम नॉट रिपीटिंग दोज थिंग्स। हाँ, मैं टाइम साइकिल वाली स्लाइड जो है वो दोबारा दिखा दूंगा, बट उसके अलावा जितनी आपको डिटेल्ड चीज़ें देखनी है वो कल का वीडियो सेशन देख लीजिएगा, या वीकेंड वाला देख लीजिएगा तो शायद ज़्यादा बेहतर होगा। तो बहरहाल उन सारी रेजिस्टेंसेस की सिग्निफिकेंस जो है वो ज़्यादा ज़ाहिर हो रही है आज के सेशन पे जो फॉर्मेशन बनी है उसके ऊपर। और नज़र आ रहा है कि इंडेक्स में जो 43,900 के आसपास जो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस था वो अपना वाइटल रोल जो है प्ले कर रही है। अब आने वाले सेशन में 43,250 से 190 के आसपास जो है वो इमीडिएट रेजिस्टेंस हमें इमीडिएट सपोर्ट नज़र आ रही है।
اور اس کو ہم شارٹ ٹرم بیسس پہ ایک رینج ٹاپ کا نام بھی دے سکتے ہیں. انٹراڈے ٹرمز پہ رینج ٹاپ رینج باٹم کا بھی نام دے سکتے ہیں اور انٹراڈے ٹرمز. لیکن بلز کو بہت ضروری ہے کہ 43,050 کا لیول جو ہے وہ ہولڈ کر کے رکھیں, کیونکہ اس کے نیچے نیچے اگر چیزیں رہتی ہیں, چاہے وہ 30 منٹ کلوزنگ پہ رہیں, چاہے وہ آورلی کلوزنگ پہ رہیں, تو سیلنگ پریشر جو ہے وہ ہم مزید ٹریگر ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے, شاید ایگریویٹ ہوتے ہوئے دیکھ سکیں گے 42,950 سے 42,800 تک. تو وہ ایگزاشن جو ہے وہ پھر بریدر جو ہے وہ ایگزاشن میں کنورٹ ہوتے ہوئے نظر آئے گا. آج تو ہم نے اس کا بریدر دیکھا نا بلز کی طرف سے. اگر 43,050 کے نیچے نیچے چیزیں رہتی ہیں تو وہ بریدر جو ہے وہ ایگزاشن میں کنورٹ ہونا شروع ہو جائے گا, اور 42,950 سے 42,800 تک کی جو رینج ہے اس کو اوپن کر سکے گا. یاد رہے کہ 42,800 پہ ہم آنے والے سیشن کا باٹم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. اس کے نیچے نیچے چیزیں رہتی ہیں تو پھر جو میں نے کل کے ویڈیو سیشن میں بھی کہا تھا کہ اٹ ول بی پولنگ کرٹنس فار دا بلز, اور پھر وہ وہاں سے پھر ہم سمجھیں کہ کریکشن اور ایگزاشن سے نکل کے بیرش ریورسل کی طرف جانا شاید شروع کر دیں گے. تو میں بار بار ایک ہی بات کر رہا ہوں کہ پروفٹ بک کرنا سیکھیں, اپ سائڈ پہ ایگزٹ لینا سیکھیں, تاکہ آپ کے پاس اتنے فنڈز ہوں کہ آپ کوئی کریکشن آتی ہے یا انفیکٹ مندی آتی ہے تو اس میں آپ دوبارہ سے ایکیومولیٹ کر سکیں ایزیلی. اپ سائڈ پہ وہی ریزسٹنسز ہیں جو میں نے کل بھی ڈسکس کی تھی. 43,680 سے 810 کے بیچ میں منتھلی ریزسٹنس لیول 2 ہے, منتھلی 10 موونگ ایوریج ہے جو کہ مئی 2021 اور سپٹمبر 2021 سے اب تک کبھی نہیں ٹوٹا. پھر 43,950 پہ 200 ڈیز موونگ ایوریج ہے جو کہ اپریل کی 28 تاریخ سے اب تک انڈیکس اس میں ہمیشہ جو ہے وہ مار کھاتا رہا ہے. ساتھ ساتھ میں نے کل بھی یہ بات کی تھی, ابھی بھی کر رہا ہوں, کہ یہ ریڈ لائن جو ہے 43,800 سے 44,600 کے آس پاس لائے کر رہی ہے. اس ریڈ لائن کو اگر آپ غور سے دیکھیں تو جون 2021 سے اب تک کوئی منتھلی کینڈل جو ہے وہ اس کے اوپر کلوز نہیں ہوئی. اس کے اوپر گئی ضرور ہے لیکن کلوز اس کے اوپر نہیں ہوئی. تو دس از آلسو شوئنگ کہ یہاں پہ اب ٹاپ جو ہے وہ شاید لگ چکے ہیں. پھر ساتھ میں نے یہ ٹائم سائیکل سے بات کی تھی, جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی, کہ میں اس کو ریپیٹ بھی کر دوں گا. تو یہ وہ ٹائم سائیکلز ہیں, اگر آپ غور سے دیکھ سکیں تو اس میں بڑا ڈیٹیل میں نے ایکسپلین کیا ہوا ہے کہ کس طرح سے ٹائم سائیکلز کے اوپر پرسنٹیج وائز جو ہے وہ انڈیکس کے ہائیز اور لوز بنتے رہے یا رائز اور فال ہوتے رہے. تو اس سے ابھی نظر آ رہا ہے کہ 43,800 سے میں نے بتایا تھا کہ 43,800 یا 44,600 وہاں سے ہم دوبارہ سے ایک فال دیکھ سکتے ہیں, شاید 14 سے 15% یا 17% کا. تو آج 43,800 کا ہم نے ہائی دیکھ لیا ہے. اینڈ ایف دس ٹائم سائیکل از ورکنگ پرفیکٹلی, جو کہ پچھلے ایگزامپل سے نظر آیا ہے کہ یہاں پہ 5 جو پیٹرن بنے تھے, یہ 4 پیٹرن یہاں بن چکے ہیں, اب یہ 5واں بننے جا رہا ہے. تو اگر یہ 5واں بننے جا رہا ہے تو آئی ایم افریڈ کہ ہم شاید 37,000 یا 36,300 تک کا جو ہے فال دیکھ سکیں نیکسٹ 75 سے 80 سیشنز میں. تو اگین کوشس اپروچ اپنانا چاہیے. میں نے یہ بات کل بھی بتائی تھی کہ ایونسیون ہے, نیٹ سول ہے, پائنیئر سیمنٹ ہے, چراٹ ہے, موگل ہے, یونٹی ہے, الشہیر ہے, ایف ایف ایل ہے, آئی این آئی ایل ہے, اے ایس ٹی ایل ہے, این آر ایل ہے, پی آر ایل ہے, ٹیلی کارڈ ہے, گل احمد ہے. یہ اپنے سائیکل ٹاپس کی طرف جا رہے ہیں. اب سائیکل ٹاپس سے ظاہر ہے میں اپنے کلائنٹس کے ساتھ ہی صرف شیئر کر رہا ہوتا ہوں, وہ اگر پبلک کو کروں گا تو پھر وہ پریمیم کلائنٹس کا تو حق مارا گیا نا. تو یہ سائیکل ٹاپس اگر آپ دیکھیں تو آج این آر ایل کا مائنڈ بلوئنگ رزلٹ, اے ٹی آر ایل کا مائنڈ بلوئنگ رزلٹ, لیکن ان دونوں کی حالت کیا ہوئی آج کے سیشن میں آپ یہ بہتر بتا سکتے ہیں. کیوں ہوئی, کیا ہوئی, میں اس چکر میں نہیں پڑوں گا. میں صرف یہ بتانا چاہوں گا کہ ان کے ٹاپس میں بتا چکا تھا, اور ان کی حالت کیا ہوئی, کس وجہ سے ہوئی, ریزنز آپ کو بہت سارے جو ہے وہ گروز دیتے رہیں گے. میرا کام یہ ہے کہ پہلے میں آپ لوگوں کو آگاہ کر دوں. تو اگین ہولڈ دا کوشس اپروچ, رسک کو مینیج کرنا سیکھیں. تھینک یو, اللہ حافظ.